بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کے بلاگ کرتے ہیں جی شروع. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے, ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا. تو چلو جی شروع کرتے ہیں آج کا ایک اچھا سا اور مزیدار سا بلاگ. یہ ہمارا روم ہے, دوسرا ہی روم ہے. یہ ایل سی ڈی ہم نے لگائی ہوئی ہے. یہاں پہ میں فلمیں جو بھی ہوں ڈرامے سب کچھ ہمیں مل جاتا ہے. ابھی میں بازار آیا تھا, تھوڑا کام تھا, اور ویسے بھی آج جمعہ تھا تو جمعہ کو ہم صبح اٹھ سے بھی لیٹ ہیں. تقریباً 10 11 12 10 10:30 بجے اٹھتے ہیں. نایا دھویا, کپڑے چینج کیے, کپڑے استری کیے, جمعہ پڑا, اس کے بعد روٹی کھا کے پھر کوئی لیٹ نہیں ہوتا. کیا یار پردیش میں ایسے ہی ہوتا. بازار آیا تھا, یہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں. بازار میں گھوم رہا ہوں, تھوڑا کام ہو گیا وہ. تو ابھی ادھر سامنے ایک فروٹ والا آدمی کھڑا ہے, چلتے ہیں دیکھتے ہیں یہ کیا کرتا ہے, کیا ریٹ اس نے لگایا ہوا ہے یہاں پہ. کیا ریٹ دے رہا ہے؟ پانچ ریٹ. ادھر کم آتا کم وہ آتا انار چیک کرتے ہیں. انار تو یار مجھے اچھے نہیں لگے کیونکہ وہ نا اس کی بس گٹک گٹک ہی ہے, بس اس کے اوپر پانی اتنا نہیں ہے تو سیکھ گیا نا, میں نے نہیں دیے. یہ شام نے سرتا آیا ہوا ہے, اس نے گھوڑی گاڑی والے کو پکڑا ہوا ہے پتہ نہیں کس لیے. ابھی میں واپس جا رہا ہوں روم پہ جی. بازار تھوڑا گھومنے آیا تھا, گھوم لیا پھر لیا, تھوڑا جسم کو ہے وہ جو ہے نا. سورج غروب ہو رہے ہیں. اتنی مہنگی مہنگی گاڑیاں لوگوں نے اپنی روڈ پہ ہی پارکنگ لگائی ہوئی ہیں, جبکہ پاکستان میں ہو تو وہاں پہ تو اپنا ایک اسپیشل گراج بناتے ہیں جس میں وہ پارکنگ لگاتے ہیں. یہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہے, یہاں تو پارکنگ باہر ملتی بھی نہیں ہے روڈوں پہ. شارٹ کٹ گلی میں آ گیا ہوں میں. ایک جمعہ چھٹی ہوتی ہے اور صبح سے انشاءاللہ پھر کام پہ. ابھی چل کے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں, ابھی شام ہو رہی ہے. دو دن پہلے ہم نے مٹن بنایا تھا, آج پھر بھی انشاءاللہ ہمارا مٹن ہی بنے گا. الحمدللہ جی میں گھر آ گیا ہوں اور ابھی سالن پک رہا ہے ہمارا. آئیے آپ کو میں دکھاتا ہوں, آج ہم مٹن بنا رہے ہیں. یہ دیکھو یہ کتنا ہمارا, یہ واشنگ مشین, پورے گھر والا نظام ہے ہمارا. گھر ہمارا جو ہے یہاں پہ جو رہائش ہمیں ملی ہوئی ہے وہ بہت زبردست قسم کی ہے. یہ سٹنگ ایریا تھوڑا سا بنایا ہوا ہے, اوپر بھی رہائش ہے لیکن وہ بند ہے. یہ دیکھیں یہ ہمارا ایک چھوٹا سا کچن ہے. سالن تیار ہو رہا ہے, مٹن ماشاء اللہ جمعہ ہے. یہ فریج بس ایسے ہی پڑی ہے, خراب ہے. اس کے اندر کھانے پینے کے مطلب مسالے وغیرہ جو ہیں وہ رکھے ہوئے ہیں. یہ ہمارا روم ہے یہ, اور اسی کے ساتھ آج کا ملاقات کرتے ہیں یہیں پر اینڈ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.